اب آپ کو بتائیں کہ اینگرو فوڈز کی استنبول میں سالانہ سیلز کانفرنس میں آتش بازی کا شاندار مظاہرہ کیا گیا، مختلف ممالک کے وفود نے شرکت کی۔ ترکی کے شہر استنبول میں منعقدہ سالانہ سیلز کانفرنس میں 100 سے زائد سیلز نمائندگان اور 5 ممالک کے وفود نے شرکت کی۔ ترکی میں نامزد پاکستانی قونصل جنرل نے کہا کہ اینگرو ہر پاکستانی کے دل کی آواز ہے، پاکستان کے روشن مستقبل میں اینگرو کا بڑا ہاتھ ہے۔ تقریب میں استنبول کی میئر کے ساتھ برہان الدین قونصل جنرل بنگلہ دیش، مونیکا شومز گوس قونصل جنرل سوئٹزرلینڈ، چارلس ایف ہنٹر قونصل جنرل ریاست متحدہ، کمال یاسینی قونصل جنرل ایران اور احمد مصباح نے شرکت کی۔